कुलहीन मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन के हमरा अरुणा कॉलोनी 7 टॉम्स रोड पर नीलगिरी कैफे का इफ्तिताह अंजाम दिया। जराए ने बताया कि हल्का असम्बली कारवान के इलाके टोली चौकी अरुणा कॉलोनी में 7 टॉम्स रोड पर नीलगिरी कैफे का इफ्तिताह अमल में आया है। कुलहीन मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने इस मौके पर बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। उन्होंने कारवान के MLA कौसम मोहिउद्दीन और साबिक कॉरपोरेटर्स के हमरा नीलगिरी कैफे का इफ्तिताह अंजाम दिया। इफ्तिताही तकरीब में सियासी और समाजी हलकों की नुमाया शख्सियात ने भी शिरकत की। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कैफे का मुआयना भी किया और जिम्मेदारान को मुबारकबाद पेश की। तेलंगाना पुलिस के सरबराह CV आनंद ने साइबर क्राइम से अवाम को बचाने के लिए हर पुलिस स्टेशन पर साइबर वॉरियर्स तैनात करने का फैसला किया है और अवामी बेदारी मुहिम में भी तेजी लाने की हिदायत जारी की है। साइबर जराइम के बढ़ते हुए खतरात के पेश नज़र रियासत के DGP CV आनंद ने साइबर जराइम की वजूहात और उनके सद्भाव पर खुलकर रोशनी डाली। उन्होंने खबरदार किया है कि लालच, गैर मुसद्दिक़ा लिंक्स पर क्लिक करना और नए स्कैम से मुताल्लिक़ साइबर एडवाइजरी को नज़रअंदाज करना लोगों को साइबर जराइम का शिकार बना रहा है और इस संगीन मसले से निपटने के लिए DGP ने हर पुलिस स्टेशन पर साइबर वॉरियर्स की तैनाती और वसी पैमाने पर अवामी बेदारी मुहिम चलाने पर जोर दिया है। दौर जदीद में टेक्नोलॉजी की तरक्की के साथ साथ साइबर जराइम में भी तशवीशनाक हद तक इजाफा हो रहा है। सरहदी हुदूद से बालातर जराइम पर काबू पाने के लिए एक तरफ रियासती साइबर सिक्योरिटी ब्यूरो शानदार कारकर्दगी दिखा रहा है, वहीं दूसरी जानिब ज़मीनी सतह पर मज़ीद इक़दामात की अशद ज़रूरत है। DGP CV आनंद ने इस बात पर गहरी तशवीश ज़ाहिर की है कि आम लोग किन वजूहात की बिना पर ऑनलाइन फ्रॉड का शिकार हो रहे हैं। उनका कहना था कि रातों रात अमीर बनने या शॉर्टकट के चक्कर में लोग झांसे में आ जाते हैं। बगैर सोचे समझे नामालूम लिंक्स पर क्लिक करना खतरे को दावत देता है और स्कैम्स के बारे में जारी होने वाले साइबर सेफ्टी एडवाइजरी पर तवज्जो ना देना भी आवाम की मुश्किलात बढ़ा रहा है। उन्होंने वाज़ेह किया कि अगरचे साइबर सिक्योरिटी ब्यूरो इस ज़मन में बेहतरीन काम कर रहा है, लेकिन इस लानत को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए हिकमत अमली को मज़ीद निचली सतह तक ले जाने की ज़रूरत है। DGP ने इस बात पर जोर दिया कि अवाम को उन जराइम से महफूज रखने के लिए मुसलसिल अवामी बेदारी मुहिम चलाई जानी चाहिए ताकि हर ख़ास अवाम को डिजिटल फ्रॉड के नए तरीक़ों से बाखबर रखा जा सके, लोग अपनी मेहनत की कमाई को महफूज रख सके। मरकजी वज़ीर बराए पार्लिमानी उमूर किरण रिजिजू ने यौम आज़ादी के मौके पर मुल्क के नाम एक पैगाम जारी करते हुए तमाम शहरियों से हर घर तिरंगा मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की अपील की है। यौम आज़ादी के पुरमसरत मौके पर मुल्क भर में हुब्बुल वतनी के जज्बे को मज़ीद बरवान चढ़ाने के लिए हर घर तिरंगा मुहिम जोश व खरोश से जारी है। मरकजी वज़ीर बराए पार्लिमानी उमूर किरण रिजिजू ने अवाम के नाम जारी करता अपने पैगाम में कहा कि इस यौम आज़ादी पर हम सब मिलकर कौमी परचम तिरंगे को अपने हर घर का हिस्सा बनाएं। उन्होंने तमाम हमवतनों से ये अपील की कि वो हर घर तिरंगा मुहिम का हिस्सा बने, अपने घरों पर कौमी परचम लहराएं और तिरंगे के साथ अपनी एक सेल्फी harghar-tiranga.com वेबसाइट पर अपलोड करें। आपको बता दें कि हुकूमत हिंद की जानिब से शुरू की गई ये मुहिम न सिर्फ शहरियों में हुब्बुल वतनी के जज्बे को बेदार करती है, बल्कि ये मुल्क की अजमत, इत्तेहाद और भारत के बाहमी रिश्ते को भी मजबूत बनाती है। इस यौम आज़ादी पर तमाम हिंदुस्तानियों से भारत की शान, इत्तेहाद और उसकी रूह को जश्न के तौर पर मनाने और कौमी मुहिम को कामयाबी से हमकिनार करने की ख्वाहिश की गई है। शहर हैदराबाद में लाल दरवाज़ा सीमा वाहिनी महानकाली अम्मावारी बोनाल के मौके पर ख़वातीन पुलिस एहलकारों की जानिब से ख़वातीन अक़ीदतमंदों के साथ नामुनासिब सलूक किए जाने की इत्तलात मौसूल हुई हैं। इस वाक़े पर हुकूमत के मुशीर वी हनुमंत राव ने शदीद बरहमी ज़ाहिर की है।
حیدرآباد میں بونال تہوار مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ حیدرآباد کے تاریخی لال دروازہ مہان کالی مندر میں بونال کی تقریبات کے دوران پولیس کی جانب سے اوور ایکشن کی اطلاعات ملی ہے۔ تہوار کے موقع پر ڈیوٹی پر مامور خواتین پولیس اہلکاروں کی جانب سے خواتین عقیدت مندوں کے ساتھ نامناسب رویہ اختیار کیا گیا، جس پر حکومت کے مشیر وی ہنمنت راؤ کا شدید رد عمل سامنے آیا۔ انہوں نے پولیس کی اس کارروائی کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ تہوار کے پرامن ماحول میں عقیدت مندوں خاص طور پر خواتین کے ساتھ اس طرح کا نامناسب سلوک ناقابل برداشت ہے۔ وی ہنمنت راؤ نے پولیس حکام کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ مذہبی تہواروں کے دوران عوام کے ساتھ تحمل اور احترام سے پیش آئیں۔ BRS سربراہ و سابق وزیر اعلیٰ KCR نے پارٹی کے مرحوم رہنما و سابق MLA P سدرشن ریڈی کے اہل خانہ سے ملاقات کر انہیں پرسہ دیا اور 2.5 کروڑ روپے کی مالی امداد فراہم کی۔ بھارت راشٹر سمیتی کے رہنما و سابق MLA P سدرشن ریڈی حال ہی میں انتقال کر گئے۔ تلنگانہ کے سابق وزیر اعلیٰ و BRS سربراہ KCR نے مرحوم رہنما کے مکان پہنچ کر افراد خاندان سے ملاقات کی، انہیں پرسہ دیا اور ان کی ڈھانس بندھائی۔ اس موقع پر KCR نے P سدرشن ریڈی کے اہل خانہ کے لیے مجموعی طور پر 2 کروڑ 25 لاکھ روپے کی مالی امداد فراہم کی۔ انہوں نے سابق رکن اسمبلی کے 2 بچوں کے مستقبل کے لیے 2 کروڑ روپے جبکہ ان کی والدہ کی دیکھ بھال کے لیے 25 لاکھ روپے کا چیک حوالے کیا۔ KCR نے نلاولی میں واقع مرحوم کی رہائش گاہ پہنچنے پر انہیں خراج عقیدت بھی پیش کیا اور پارٹی کی جانب سے متاثرہ خاندان کو ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ بھارت راشٹر سمیتی کے سینئر رہنما و سابق وزیر ہریش راؤ نے 10ویں جماعت کے امتحانات میں شاندار کامیابی حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کی ستائش کی ہے۔ سدی پیٹ میں تعلیمی میدان میں نمایاں مقام حاصل کرنے والے طلباء کی حوصلہ افزائی کا سلسلہ جاری ہے۔ نوجیون امپلائیز ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام طلباء کے اعزاز میں ایک تقریب منعقد ہوئی، جس میں ریاست کے سابق وزیر و مقامی MLA T ہریش راؤ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ آپ کو بتا دیں کہ 10ویں جماعت کے امتحانات میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ہونہار طلباء کی حوصلہ افزائی کے لیے منعقد کی گئی تقریب میں ہریش راؤ نے طلباء و طالبات کو اسنادات سے نوازا، ان کی حوصلہ افزائی کی۔ ہریش راؤ نے کامیاب طلباء اور ان کے والدین کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ سدی پیٹ کے بچوں نے تعلیمی میدان میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا کر ضلع کا نام روشن کیا ہے۔ انہوں نے طلباء کو مشورہ دیا کہ وہ آگے بھی اسی طرح سے پڑھائی میں دلچسپی لیتے رہیں، محنت کریں اور اپنے والدین اور سوسائٹی کا نام روشن کریں۔ نوجیون امپلائیز ویلفیئر سوسائٹی کے اراکین نے اس بات پر زور دیا ہے کہ اس طرح کے فلاحی اور تعلیمی اقدامات سے نہ صرف طلباء کی صلاحیتوں میں نکھار آتا ہے بلکہ نوجوان نسل میں مقابلہ جاتی جذبہ بھی پروان چڑھتا ہے۔ حیدرآباد کے پرانے شہر میں تاریخی لال دروازہ سیمہا واہنی مہان کالی اماں واری مندر کے احاطے میں پولیس کی جانب سے معروف جوگنی شیاملا کو مبینہ طور پر روک دینے کا واقعہ پیش آیا۔ تلنگانہ رکشنا سینا کی صدر کے کویتا نے اس واقعے کی شدید مذمت کی۔ تلگو ریاستوں کے مشہور تہوار بونال کے موقع پر ایک طرف عقیدت مندوں کا جم غفیر امڑ پڑا ہے، وہیں دوسری طرف انتظامات کے نام پر پول کھلتی نظر آ رہی ہے۔ لال دروازہ مندر کے قریب آج اس وقت ناخوشگوار صورتحال پیدا ہوئی جب پولیس نے شیاملا نامی جوگنی کو اندر جانے سے روک دیا۔ ان کا الزام ہے کہ پولیس کا رویہ انتہائی نامناسب اور توہین آمیز تھا، جس سے روایتی ثقافت اور تہوار سے وابستہ شخصیات کی دل آزاری ہوئی ہے۔ تلنگانہ رکشنا سینا کی صدر کے کویتا نے اس واقعے کا علم ہونے پر سخت برہمی ظاہر کی۔ جوگنی شیاملا نے کہ کویتا کو ان کے ساتھ پیش آئے تلخ واقعے اور پولیس کی سخت رویے کی تفصیلات بتائی کہ کویتا نے اس واقعے کو انتہائی افسوسناک قرار دیتے ہوئے انتظامیہ کے خلاف شدید غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ روایتوں کی پاسداری کرنے والوں کے ساتھ اس قسم کا سلوک قطعی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ایک طرف جہاں پولیس کے رویے پر سوالات اٹھ رہے ہیں، وہیں دوسری طرف مندر کے آس پاس ہزاروں کی تعداد میں جمع ہونے والے عقیدت مندوں کو بنیادی سہولیات کی عدم دستیابی کا سامنا رہا ہے۔ پینے کے پانی، مناسب قطاروں اور
بھیڑ کو قابو کرنے کے لیے کوئی مؤثر انتظامات نہیں کیے گئے ہیں۔ بزرگوں، خواتین اور دور دراز سے آنے والے عقیدت مندوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ عقیدت مندوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے دعوے کیے جاتے ہیں، لیکن زمینی سطح پر ہمیشہ بنیادی سہولیات کا فقدان دیکھا جاتا ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور،